बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ राना शकील रहमान, प्रोग्राम अवामी मसाइल के साथ। मेरा आज का टॉपिक है अवाम के लिए माशी पॉलिसी और बेरोज़गारी। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा है कि 2 साल की मेहनत से माशियत को पांव पर खड़ा कर दिया है। वज़ीर-ए-आज़म साहब ने अपनी टीम को हदायत की हैं कि वो हुकूमत की माशी कामयाबियों अवाम के सामने लाएं। वज़ीर-ए-आज़म की बातों से ये लग रहा है कि अवाम को इनकी हुकूमत की माशी कामयाबियां मालूम ही नहीं हैं, जिसकी वजह से अवाम हुकूमत को माशी मैदान में नाकाम समझ रहे हैं। ऐसा लग रहा है कि वज़ीर-ए-आज़म इस बात पर यकीन रखते हैं कि इनकी हुकूमत ने माशी मैदान में बड़े बड़े काम कर लिए हैं और इन कामयाबियों की गूंज अवाम तक नहीं पहुंच रही है, जबकि इसके मुकाबले में अपोजिशन का प्रोपेगेंडा अवाम तक पहुंच रहा है। वज़ीर-ए-आज़म की तशवीश बेजा नहीं है। खुदा का शुक्र है कि इन्हें इस बात का एहसास है कि माशी सरगर्मियों के समरात अवाम तक पहुंचना नागज़ीर हैं। इन्हें इस बात का एहसास है कि हुकूमत की माशी कारकर्दगी अवाम में इनकी मकबूलियत कम हो रही है और इन्हें इस बात का अंदाज़ा है कि माशी कारकर्दगी ही इनकी कामयाबी और नाकामी का मयार तय करेगी। ये बात काबिल इत्मीनान है कि वज़ीर-ए-आज़म को अंदाज़ा है कि माशी कारकर्दगी के बगैर इनकी हुकूमत की कामयाबी मुमकिन नहीं। जब से PDM ने महंगाई और हुकूमत की माशी नाकामियों को हदफ तनकीद बनाया है, तब से हुकूमत और बिलखसूस इमरान खान साहब के अंदर यह एहसास शिद्दत इख्तियार कर गया है कि हुकूमत के अवाम को हुकूमत की माशी कामयाबियों से आगाह किया जाए, वरना इससे पहले हुकूमत की पॉलिसी ये थी कि सारा मलबा गुज़श्ता हुकूमतों पर डालकर वक़्त गुजारा जाए और ख़ुद को बरीउज़्ज़मा करार दिया जाए। ये हिकमत अमली 2 साल तक तो कामयाब रही। हुकूमत ने अच्छा हनीमून गुजारा, लेकिन जिस तरह हर चीज़ की एक हद होती है, इसी तरह हुकूमत की इस हिकमत अमली की भी एक हद थी जो ख़त्म हो चुकी है। लोग अब हुकूमत से माजी की हुकूमत की करप्शन की कहानी नहीं बल्कि अपनी कारकर्दगी जानना चाहते हैं। सवाल अब यह है कि आपने क्या किया। मेरे ऑनरेबल वज़ीर-ए-आज़म साहब, आपको ये भी समझना होगा कि माशी कारकर्दगी ऐसी चीज़ है जिसे अवाम को बताने की ज़रूरत पेश नहीं आती। ये सूरज की रोशनी की तरह सबको नज़र आती है। आपको अपना सियासी बयानिया बताने की ज़रूरत पेश आती है, मुखालफिन के ऐब बताने की ज़रूरत पेश आती है, अपना मंशूर और अपने वादे बताने की ज़रूरत पेश आती है, लेकिन माशी कारकर्दगी की बताने की ज़रूरत कम ही पेश आती है। ये लोग खुद ब खुद ही महसूस कर लेते हैं। लोगों को अपनी जेब से हुकूमत की माशी कामयाबियों का एहसास होना शुरू हो जाता है। माशरे में माशी खुशहाली हुकूमत की माशी कामयाबी की गवाही देना शुरू कर देती है। रोज़गार के मौक़े बताते हैं कि हुकूमत कितनी कामयाब है। क़ुव्वत ख़रीद बताती है कि हुकूमत की माशी पॉलिसियाँ कितनी कामयाब हैं। ये कैसे मुमकिन है कि हुकूमत हर माह मुसलसल बिजली महंगी करती जाए और साथ साथ ये भी चाहे कि लोग इसकी माशी पॉलिसियों के फ़ैन बन जाएं। अभी अगले रोज़ फिर बिजली महंगी की गई। हर माह फ्यूल एडजस्टमेंट के नाम पर बिजली महंगी की जाती है। महंगी बिजली हर शहरी के बजट को मुतासर करती है, हर जेब पर असर डालती है। अब बिजली कोई लग्जरी नहीं है बल्कि बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी में शामिल है। अगर हुकूमत ने अपनी माशी कारकर्दगी का जायज़ा लेना है तो इस बात का जायज़ा ही ले ले कि इसने गुज़श्ता 2 साल में बिजली और गैस की कीमतों में किस कदर इजाफ़ा किया है। हम मानते हैं कि हुकूमत IMF के साथ मुआहदों की वजह से मजबूर थी, लेकिन आम आदमी को इस मजबूरी ने माशी तौर पर बेहाल कर दिया है। घरेलू बजट अपसेट हो गए हैं। जब तक बिजली गैस की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं, तब तक आम आदमी को ये यकीन दिलाना मुश्किल है कि हुकूमत
کو معاشی میدان میں کوئی کامیابی ملی ہے، لیکن عام آدمی میرے جیسا یہ جاننا چاہتا ہے کہ اس کے نتیجے میں اسے براہ راست کیا فائدہ ہوا ہے۔ یہ درست ہے کہ قومی خزانے کو اس کا بہت فائدہ ہوا ہے۔ تجارتی خسارہ پاکستان کو دمک کی طرح کھا رہا تھا، لیکن عام آدمی تو ان پالیسیوں کے ثمرات اپنے تک پہنچنے کا خواہش تو رکھتا ہے۔ لوگ روپے کی قدر میں کمی سے متاثر ہوئے ہیں، لوگ تجارتی سرگرمیوں میں کمی سے متاثر ہوئے ہیں۔ لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ مارکیٹ میں خوشحالی کیوں غائب ہوئی۔ لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ کاروبار بڑھنے کی بجائے سکڑ کیوں رہے ہیں۔ لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ روزگار کے مواقع بڑھنے کی بجائے کم کیوں ہو گئے ہیں۔ ملٹی نیشنل کمپنیوں نے ملازمین کیوں نکالے ہیں۔ لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ کئی دہائیوں سے منافع پر چلنے والی کمپنیاں یکدم خسارے میں کیسی چلے گئیں۔ ان سے ملازمین کیوں نکالے گئے؟ کیا حکومت کوئی ایسا سروے کرانے میں دلچسپی رکھتی ہے کہ کتنے اداروں سے کتنے بے روزگار ہوئے؟ کیا حکومت کو اس بات کا احساس ہے کہ روزگار کے مواقع حکومت کی معاشی سرگرمیوں کی کامیابی کا بنیادی نقطہ ہے؟ یہ کیسے ممکن ہے کہ ایک طرف لوگ بے روزگار ہو رہے ہوں اور دوسری طرف حکومت یہ چاہے کہ عوام اس کی معاشی کامیابیوں کے گن گانے شروع کر دے؟ حکومت کو یہ سمجھنا ہوگا کہ جب کھانے پینے کی اشیاء کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا رہے گا، عوام معاشی میدان میں حکومت کو ناکام ہی سمجھیں گے۔ بات صرف گندم اور چینی کی نہیں، دودھ، دہی، سبزیاں، دالیں، چائے کی پتی، انڈے، گوشت سمیت ہر چیز مہنگی ہو چکی ہے۔ 2 سال حکومت نے اشیاء صرف کی قیمتوں پر کوئی کنٹرول نہیں رکھا، جس کی وجہ سے مارکیٹ میں قیمتوں میں من مانے اضافے کیے گئے ہیں۔ کرونا کے دوران ڈبوں میں پیک دودھ کی قیمت ایک مثال ہے۔ ادویات کی قیمتیں بھی ایک پہلو ہے جس نے حکومت کی معاشی ساکھ کو بے پناہ نقصان پہنچایا ہے۔ کہیں نہ کہیں حکومت کو اندازہ کرنا ہوگا کہ ادویات کی قیمتوں میں اضافے نے مریضوں کو اور ان کے لواحقین کے لیے زندگی عذاب کر دی ہے۔ ہم ایک مشترکہ خاندانی نظام میں رہتے ہیں جہاں بوڑھے ماں باپ کی ادویات بھی عام آدمی کے بجٹ کا حصہ ہوتی ہیں۔ میرا اپنا خود کا بائی پاس 2010 میں ہوا۔ پہلے میری میڈیسن 2000 روپے میں آتی تھی، اب وہی میڈیسن میری 4500 روپے میں 4500 روپے میں آ رہی ہے۔ ہسپتالوں کی صورتحال اور وہاں بھی مفت علاج کی سہولت ختم ہوتی جا رہی ہے۔ یہ سب حکومت کی معاشی کامیابیوں کو عوام کے سامنے مثبت چہرہ کے طور پر نہیں آنے دے رہی ہے۔ حکومت اور بالخصوص عمران خان صاحب کو یہ سمجھنا ہوگا کہ جو مشکل بات عوام کو سمجھانے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ انہیں سمجھ نہیں آ سکتی۔ عوام اعداد و شمار کو نہیں سمجھتے۔ آپ انہیں لاکھ گراف بنا کر سمجھائیں، لوگ نہیں سمجھیں گے۔ ویسے تو یہ بات بھی ہر زبان میں عام پر ہے کہ موجودہ حکومت کے دور میں قرضوں میں کمی نہیں ہوئی، بلکہ قرضے بڑے ہیں۔ لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ اب جب کرپشن نہیں ہو رہی تو یہ قرضے کہاں خرچ ہو رہے ہیں۔ عوام کو حکومت کی معاشی پالیسیوں کی سمجھ ہی نہیں آ رہی ہے۔ لوگ پریشان ہیں کہ حکومت انہیں کون سی معاشی کامیابیاں سمجھانے کی کوشش کر رہی ہے۔ میں آپ کو ایک چھوٹی سی اگزامپل پیش کر رہا ہوں اپنے گھر کی، اپنے بیٹے کی، کہ اس نے BS آنرز کی 2 ماہ پہلے ڈگری لی ہے اور وہ 2 سال تک پڑھائی کے ساتھ ساتھ ایک پرائیویٹ جاب پارٹ ٹائم پہ کر رہا تھا اور جس کی سیلری اس وقت یہ 12,000 روپے لے رہا تھا۔ آج سے 2 مہینے پہلے کی بات ہے۔ اب 2 ماہ سے ڈگری لینے کے بعد مختلف کمپنیوں کے چکر لگا رہا ہے، کبھی کسی ادارے میں جا رہا ہے، کبھی کسی کمپنیوں میں جا رہا ہے، دھکے کھا رہا ہے، لیکن ابھی تک اس کی جاب نہیں ہو رہی۔ اب جب کہ وہ بچہ ڈپریشن کا شکار ہو رہا ہے، جناب میرے آنریبل وزیر اعظم صاحب، 2013 سے یہی یوتھ آپ کے ساتھ ساتھ تھی اور 2018 کا الیکشن آپ نے اسی یوتھ کے ساتھ جیتا ہے۔ اب وہی یوتھ ہاتھوں میں ڈگریاں لیے پھر رہی ہے اور مختلف دفاتر کے دھکے کھا رہے ہیں۔ ینگ جنریشن جو آپ کی فین تھی اور فین ہے،
آج یونیورسٹیوں سے ڈگریاں لینے کے بعد آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں؟ یہ بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ اس پروگرام کے ساتھ اپنے میزبان رانا شکیل الرحمان کو اجازت دیں۔ اپنے گھر، محلے، اپنے شہر اور پیارے پاکستان کی صفائی کا خاص خیال رکھیں۔ صفائی نصف ایمان ہے۔ پاکستان زندہ باد، پائندہ باد۔ اللہ حافظ۔